السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تفسیر آف سورہ یونس، ان وچ وی ول کور دا لنگوسٹک اینڈ دا گرامیٹیکل اسپیکٹ آف قرآن، جس کو ہم اعراب اور بلاغت بھی کہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو پلیسمنٹ ہیں قرآن کی آیات کی، کہ ایک آیت پہلے کیوں آئی اور ایک آیت بعد میں کیوں آئی، اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ نے کیا حکمتیں رکھی ہیں، اس کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے کچھ خاص انالوجیز ایگزامپلس دیے ہیں جن کو ہم ریئل ٹائم اپنی زندگیوں کے ساتھ ریلیٹ کر سکتے ہیں اور اس سے ایک عبرت حاصل کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے کچھ خاص ورڈز سورہ یونس نے بڑے فریکوینٹلی یوز کیے. ون آف دیم از لقاء، جس کو ہم کہتے ہیں ملاقات. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان الذین لا یرجون لقاءنا، کہ وہ لوگ جو ہم سے ملنے کی امید نہیں رکھتے. تو وہ جو لقاء ہے، میٹنگ ود اللہ سبحانہ وتعالی، ملنا، اس سے ہماری لائف پہ کیا امپیکٹ آ سکتا ہے، اور ایک انسان جو اس ملنے کو نہیں مانتا اس کی زندگی کیسے ہوگی. تو ان سارے اسپیکٹس کو ہم انشاءاللہ کور کریں گے. سو رجسٹر ناؤ فار دس اپ کمنگ کورس. السلام علیکم.